बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ते नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। मुकाबले की घड़ी आन पहुंची। कल मार्का होगा चेयरमैन सेनेट का, डिप्टी चेयरमैन सेनेट का। कौन मैदान मारेगा, किसके नंबर ज़्यादा हैं, इस पर गौर करेंगे। और अगर संजरानी साहब जीत जाते हैं तो हुकूमत को क्या इखलाकी फ़ायदा पहुँचेगा या नुकसान होगा, और अगर गिलानी साहब जीतते हैं तो पीडीएम को क्या फ़ायदा होगा, हुकूमत पर क्या असरात मुरतब होंगे। साथ साथ इस इंतखाब से जुड़ी बड़ी अहम खबरें, कुछ देर पहले आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं की, जहाँ सेनेटर हाफिज़ अब्दुल करीम साहब भी मौजूद थे, शाहिद खाकान अब्बासी, मरियम औरंगज़ेब और हसन इकबाल के हमरा। वो ये कहते हैं कि हमें कॉल्स आ रही हैं और कहा जा रहा है कि हुकूमती उम्मीदवार को वोट दिया जाए। उन्होंने एक पर्ची पर वक्त और व्हाट्सएप कॉल का तयन कर रखा था, वो बयान कर रहे थे। गिलानी साहब से भी शामी साहब इस बारे पूछा गया, क्योंकि आज सबसे पहले तो मरीम नवाज़ साहब ने ट्वीट किया था। वो ट्वीट नशर कीजिएगा मरीम नवाज़ साहबा का। उसमें उन्होंने यही गिला किया था कि हमारे पास सबूत हैं, एविडेंस हैं, हमारे उम्मीदवारों को कहा जा रहा है कि वो वोट करें, उम्मीदवारों को नहीं, जो हमारे सेनेटर्स को। तो सम ऑफ देम हैव रिकॉर्डेड दी एविडेंस, ये वो कह रही थी। फिर आज उस एविडेंस की बुनियाद पे शायद वो आए भी हाफिज़ अब्दुल करीम साहब। गिलानी साहब से इसी बारे में फिर सवाल पूछा गया। ज़रा वो देखें कि उनका रद्द अमल क्या था जब मरीम नवाज़ की शिकायत पर उनका मौक़िफ़ लिया गया। आज तक तो न्यूट्रल नज़र आ रही है, तो बिल्कुल न्यूट्रल रहना चाहिए और न्यूट्रल रहेंगे। कमीशन ने कल फैसला किया था कि आपको नोटिस करेंगे, कोई नोटिस मौसूल हुआ है वो वीडियो में? अभी तक तो नहीं हुआ। जमात इस्लामी से रब्ता हुआ है सर आपका? देखिए, हर मेंबर से रब्ता रहता है। हमने उसके बेसिस, तजर्बे की बेसिस पे हमने इंतज़ाम किया है। इंशाल्लाह। वफाकी वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी साहब ने ज्वाइन कर रखा है। आपको सर खुश आमदीद कहते हैं। सवाल मैंने ये रखा है शामी साहब की खिदमत में, आपकी खिदमत में, कि नून लीग ने तो इल्ज़ाम आयद कर दिया कि हमें कॉल्स आ रही हैं कि हुकूमती उम्मीदवार को वोट दिया जाए। आप ऐसा क्यों कर रहे हैं सर, जबकि आपकी अददी पोजीशन भी पीडीएम से ज़्यादा नहीं है? देखिए, पहली बात तो यह है कि मुझे लगता यह है कि नून लीग को शायद यकीन हो गया कि इलेक्शन वो नहीं जीत पा रहे, और ये एक हिस्से मातकदम में इस तरह का प्रोपेगेंडा जो है वो कर रहे हैं। अदरवाइज तो मौक़िफ़ यही था कि सारे मामलात में जो एजेंसीज हैं, एस्टैब्लिशमेंट है, बड़ी न्यूट्रल है और हम बड़े अच्छे इलेक्शन जीत रहे हैं। ये तो एक मेरा ख्याल है कि अब इनका ये सौदा काफ़ी पुराना हो गया है कि इलेक्शन जीत जाओ तो बड़ा फेयर हुआ है, हार जाओ तो को एजेंसियों ने हरवा। लेकिन चौधरी साहब, ये जो हाफिज़ अब्दुल करीम साहब हैं, मैं रिपीट करता हूँ, वो ये फरमा रहे हैं 6 मार्च को उनके व्हाट्सएप कॉल आई, फिर 7 मार्च को आई और फिर 9 मार्च को आई। साथ वो वक्त भी बता रहे हैं और साथ ये भी बता रहे हैं कि हमारे पास इसका एविडेंस भी मौजूद है। यानी ज़ाहिर बात है स्क्रीनशॉट्स होंगे या शायद कॉल कहाँ से आई उसका डेटा होगा। और शायद खाकान अब्बासी साहब भी कह रहे हैं कि किसी का नाम लेना मकसूद नहीं, सिर्फ ख़राबी की निशानदेही करना मकसूद है। तो जब एक बड़ी सियासी जमात बरमला आकर ये गुफ्तगू कर रही है और हुकूमत को मरूद इल्ज़ाम ठहरा रही है, तो आप इसको कैसे दिफा करेंगे अब, या क्या करना चाहिए? पहली बात तो ये है कि ये जो सारी अपोजिशन है ना, इनका कोई करैक्टर है ना, ये इस तरह की बातें करते हैं, पता नहीं किस मुंह से ये बातें करते हैं, जो खुद ही एजेंसियों की पैदावार है। बात ये है कि ये कहना कि वो ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं तो ये बड़ा कोई सीरियस बात हो गई है। आई मीन दिस इज द मोस्ट नॉन सीरियस थिंग यू कैन एक्सपेक्ट फ्रॉम पीएमएलएन। और ये जो सारे लोग ये इकट्ठे हुए हैं, इनको फिर या तो हिम्मत करें ना, कहें कि फलाने बंदे की कॉल आई है, फलाने नंबर से आई है, एविडेंस दे जाके। इलेक्शन कमीशन तो इस वक्त, हम तो इलेक्शन कमीशन को तो हम नहीं ना इस वक्त समझ रहे कि गवर्नमेंट के अंडर है कोई, एक इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमीशन है ना, वहाँ जाएं। ये रोज उठ के टीवी के ऊपर इल्जाम लगाते हैं, वोट ओपन करने को ये तैयार नहीं है ताकि किसी का पता चल सके। धांधली का जो पूरा एक पैराफर्नीलिया है वो ये खुद जो है वो बने हुए हैं और दूसरों के ऊपर इल्जाम लगा रहे हैं। तो मेरा नहीं ख्याल कि इनकी बातों को कोई सीरियस भी लेता है पाकिस्तान। चौधरी साहब, ये बताइए, अभी तक तो जितने भी जो भी गिनती हुई है, आपके वोट कम है, उनको पूरा कैसे करेंगे आप? देखिए जी, कोई काम नहीं है इस वक्त, बड़ी सिंपल है। 99 का ऐवान है, सही। उसमें जो हुकूमत और अपोजिशन दोनों के पास इतने नंबर नहीं है कि वो चेयरमैन इलेक्ट हो सके। जो इंडिपेंडेंट्स हैं उन्होंने वोट जो है वो देना है। सब उनको गिन भी लें तो आपके 47 बनते हैं। 48 कर लें, अब्दुल कादिर साहब भी अगर आ जाएं, जो कि आ चुके। नहीं है, ओवरऑल जो है इस वक्त इंडिपेंडेंट्स की तादाद जो है वो ज्यादा है। तकरीबन जो 4-5 इंडिपेंडेंट्स हैं, उन्होंने मिल के आपस में एक जो फैसला जो करेंगे उधर ये बाहर गिरेगा। तो सब गिनती पूरी कर लें, अच्छी तरह देख लें दोबारा।
میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں جو آپ کے یہ ریویو پہلے تو آپ یہ نمبر ریویو کریں نا، پہلے تو آپ یہ بات اس طرح جو آپ کی سٹیٹمنٹ ہے وہ غلط سٹیٹمنٹ ہے کہ پی ڈی ایم کے نمبر پورے ہیں. دیکھیں پی ڈی ایم کے نمبر پورے نہیں ہیں، انڈیپینڈنٹس جو ہیں وہ جدھر جائیں گے اس کے نمبر پورے ہوں گے. اچھا چلے میں اس کی وضاحت کرنے کی کوشش کرتا ہوں. جو فیکٹ موجود ہیں، الیکشن کمیشن نے چونکہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے کامیاب سینیٹرز کا جو 48 ہوئے ہیں. انڈیپینڈنٹس کی آپ بات کرتے ہیں، اصولی طور پر یہ بات کسی حد تک درست ہے، لیکن ان انڈیپینڈنٹس کا اگر ہم شمار کریں جو کہ 5 بنتے ہیں تو اس میں سے ایک جو آفریدی صاحب ہیں، شمیم آفریدی صاحب، وہ تو بلاول سے مل چکے، اعلان کر چکے پی ڈی ایم کی حمایت کا. باقی رہ جاتے ہیں 4. اگر ان کو بھی آپ کے پلڑے میں ڈال دیا جائے، کو آپ کا نمبر 49 ہوتا ہے، 51 پھر بھی نہیں ہوتا. نہیں دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ 99 کا ایوان ہے. بالکل. پہلے تو یہ ہے کہ جیتنے کے لیے آپ کو 50 چاہیے، پھر بھی آپ کا ایک ووٹ کم ہو گیا. میں آپ سے یہی کہہ رہا ہوں کہ جو شمیم اور اس میں ایک اور کام کیجئے. ابھی تھوڑی دیر پہلے جماعت اسلامی نے بھی اعلان کر دیا کہ وہ بھی کسی کو ووٹ نہیں دیں گے، تو لہٰذا جو اس پہ بینک کیا جا رہا تھا آپ یا پی ڈی ایم، وہ بھی نکل گیا، باقی رہ گئے 98. نہیں اجمل، ان کو جماعت اسلامی اور اسحاق ڈار کو نکال کے 99. تو اس وقت جو ایوان کا ٹوٹل نمبر ہے وہ جماعت اسلامی کو نکال کے اور اسحاق ڈار صاحب کو نکال کے 99 ہے. اور اس وقت تو صاحب آپ کو کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا نا. آپ کیوں نہیں آپ اپنی جو طاقت ہے اور صلاحیت ہے اس کا اعتراف کیوں نہیں کرتے؟ آپ دیکھیں شبلی صاحب نے بڑے ببانگے دول کر لیا ہے، آپ بھی ڈنکے کی چوٹ کہہ دیں. شامی صاحب، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو انتخابات ہے اور جس طرح میں نے عرض کیا، انڈیپینڈنٹس نے فیصلہ کرنا ہے کہ الیکشن کون جیتے گا. پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ اس میں حکومت بھی اپنا جو زور لگائے گی، لیکن ہمارا پیسوں میں تو مقابلہ نہیں ہے نا. جو زرداری صاحب کے پاس، اب تو سنا ہے کہ آپ کے پاس 70 کروڑ والی اسامی آ گئی ہے. یعنی کیا آپ کی جناب، آپ کی تو عمارت کے اتنے چرچے ہیں، میں تو بڑا متاثر ہو رہا تھا آپ کی شخصیت سے. مگر یہ آپ بتائیے، اگر فرض کریں آپ ہار جاتے ہیں، سنجرانی صاحب نہیں جیتتے، تو پھر کیا ہو جائے گا؟ ایسی کیا قیامت برپا ہو جائے گی؟ اتنے کیوں پریشان ہیں آپ؟ نہیں، کوئی قیامت نہیں برپا ہو جائے گی، کوئی ایشو نہیں ہے. لیکن الیکشن ہے نا، الیکشن کو تو الیکشن کی طرح ہی لڑیں گے نا. آپ کیوں چاہتے ہیں کہ جو سنجرانی صاحب ہے وہ کمپین ہی نہ کریں اور گیلانی صاحب کو جتانے دیں؟ تو آپ کیمپین سے کیوں گھبرا رہے ہیں؟ ان کو بھی کیمپین وہ بالکل کریں، لیکن جب آپ کے وزراء یہ بیانات دیتے ہیں جس کی بعد میں وضاحت بھی کرتے ہیں کہ ہر حربہ استعمال کریں گے، تو ہر حربے کا جو سکیل ہے وہ پاکستان میں ناقابل بیان ہے، اور اسپیشلی جب حکومت یہ بات کرے تو. صحیح بات. ابھی تک تو ہر حربہ اپوزیشن نے استعمال کیا، اور حربہ یہ ہے کہ یہ تو مذاق بن گیا ہے سینٹ کا الیکشن. جو بار بار پرائم منسٹر صاحب کا جو تجزیہ ہے وہ بالکل صحیح ثابت ہوا ہے کہ آپ اس میں الیکشن ریفارمز لے کے آئیں، ادروائز تو جو یہ الیکشنز ہیں ان کی تو کوئی کسی قسم کی کوئی جو ہے وہ مورل اتھارٹی نہیں رہتی ہوئی. اور دیکھیں سینٹ کے ایوان بالا میں جس طریقے سے پہلے الیکشن ہوئے ہیں اور جس طرح کے ایلیگیشنز آ رہے ہیں، اس طرح کے الیکشن کرانے کا کیا فائدہ؟ میں تو اب بھی سمجھتا ہوں کہ ہمیں اوپن الیکشن کی طرف جانا چاہیے. ٹھیک. چوہے صاحب، یہ آپ الیکشن کے سسٹم پہ سوال اٹھا رہے ہیں. پی ٹی آئی کے جو اپنی اخلاقی اقدار ہیں، جو اپنے خان صاحب کا نعرہ رہا ہے صاف ستھری شفاف سیاست کا، اگر اس نعرے اس کی تشریح کی جائے تو اس تشریح کے تناظر میں عبدالقادر صاحب جو پی ٹی آئی میں شامل ہوئے، بخوشی گلے لگایا گیا انہیں. یہ کیسا فیصلہ ہے، کیسا عمل ہے؟ کیونکہ یہ وہی صاحب ہے جنہیں آپ نے ٹکٹ دیا، پھر اعتراض ہوا پارٹی میں، ٹکٹ واپس لیا گیا. ظہور آغا صاحب کو دیا گیا، وہ خود بیٹھ گئے، پھر باپ نے حمایت کی، آپ نے بھی حمایت کر دی. جب وہ جیت گئے تو آپ نے پارٹی میں شامل کر لیا. کیا یہ ان تمام نعروں اور اصولوں کی خلاف منافی نہیں ہے یہ عمل؟ اچھا، پہلی بات تو آپ نے جو اس کا بیک گراؤنڈر بتایا ہے وہی درست نہیں ہے. پہلی بات یہ عبدالقادر صاحب کو ہم نے ٹکٹ دیا، پی ٹی آئی نے. پی ٹی آئی بلوچستان نے ان کے ٹکٹ کے اوپر آبجیکشن کیا. بالکل کیا. پی ٹی آئی بلوچستان کے آبجیکشن کے تناظر میں وہ ٹکٹ وڈرا کر لیا گیا. ٹھیک. اس کے بعد جب وہ وہاں کے جو چاروں ہمارے جو ساتوں کے ساتوں جو ایم پی ایز ہیں، انہوں نے پارٹی لیڈرشپ کو کہا کہ نہیں، عبدالقادر صاحب جو ہیں وہ الیکشن جیت رہے ہیں، ظہور آغا صاحب الیکشن نہیں جیت رہے ہیں، لہٰذا ہمیں جو ہے یہ ہم نے فیصلہ کیا پارلیمانی پارٹی میں کہ عبدالقادر صاحب کو سینیٹر بنایا جائے. تو ان کی پارلیمانی پارٹی میں جو ہماری بلوچستان کی پارلیمانی پارٹی ہے اس کا فیصلہ امپلیمنٹ ہوا. اب دیکھیں، اب وہ الیکٹ ہو گئے ہیں، اب وہاں کے بلوچستان کے ایوان نے ان کو الیکٹ کیا ہے.
اور اس کے بعد وہ پی ٹی آئی میں شامل ہو رہے ہیں. اس میں اعتراض والی تو مجھے کوئی سی بات نہیں. دیکھیں آپ کیسی آپ کی وہ 7 MP کیسی اخلاقی اقدار رکھتے ہیں کہ جس شخص کو ٹکٹ واپس کیا پارٹی نے، سینٹرل کمانڈ نے، کہ نہیں اعتراض اٹھ رہا ہے، جس کو واپس کیا ٹکٹ، اور ظہور آغا جو ورکر تھے اس کو ٹکٹ دیا، وہ لوگ 7 جو MP ہیں، یعنی وہ پارٹی ڈسپلن سے بالا تر ہیں، وہ خان صاحب کے فیصلے کی نفی میں گئے اور کہا کہ نہیں صاحب عبد القادر جیت رہا ہے، ظہور آغا کو بٹھائیں. یہ نہیں سمجھ آئی چوہے صاحب ایسے بات. ظہور آغا صاحب نے اور جو اپنے ہمارے بلوچستان کے باقی لوگ ہیں انہوں نے بھی ایگری کیا ان کے ساتھ. اب دیکھیں اب 2 طریقے ہیں، یا تو آپ کہیں کہ آپ یہ کہ اسلام آباد میں ہی کوئٹہ کے بھی فیصلے لازماً ان کو ہی کرنے چاہیے، پھر وہ بھی آپ کہیں گے کہ نہیں غلط ہے. تو یہ آپ پہلے کیوں نہیں مشاورت؟ چوہے صاحب اتنا امپورٹنٹ کام ہے، سینیٹر کا ٹکٹ دینا بہت امپورٹنٹ کام، اس کو ٹکٹ دینے کا جب عمل تھا تو تب پارٹی کی سینٹرل کمانڈ نے کیوں نہ بلوچستان کی پارلیمانی پارٹی سے مشاورت کی کہ عبد القادر کو دیں یا نہ دیں، ظہور آغا کو دیں یا نہ دیں، کس کو دینا چاہیے؟ اس کا مطلب ہے غلطی تو ہوئی ٹکٹ کے الوکیشن میں. پہلی جو غلطی ہو گئی تو وہ واپس ہو گیا، لیکن اصولی طور کے اوپر تو پھر آپ یہی کہیں گے جو فیصلہ پہلے کیا تھا وہ صحیح ثابت ہوا. ہو جاتا ہے، کوئی نہیں ہے. دوسرا یہ ہے کہ دیکھیں ایک آدمی الیکٹ ہو کے آ گیا ہے، اب وہ ایک تمام جو آپ کی آرٹیکل 62-63 ہیں ہر چیز سے پورا ادھر کے آ گیا. ہم NGO نہیں ہیں، ہم ایک سیاسی جماعت ہے اور ہم نے اپنے فیصلے سے، اور پھر یہ اتنی بری بات ہوگی، یہ واحد پارٹی ہے پاکستان کی جو 4 صوبوں میں ہے، اور آپ یہ کہیں کہ بلوچستان سے کوئی نمائندگی نہ ہو. نہیں کب کہا ہے؟ پاکستان کے لیے اچھا ہو رہی تھی، ظہور آغا بھی بلوچستان کی نمائندگی کر سکتے تھے. چلیے ظہور آغا صاحب جیت کے آ جاتے ہو جاتے. چوہے صاحب اب یہ بات، چلیے اب یہ بتائیے کہ جو گلگت بلتستان کی اسمبلی نے جو متفقہ طور پر قرارداد منظور کی ہے عبوری صوبہ بنانے کی، اب آپ کیا کریں گے، کیسے پروسیڈ کریں گے اس کے لیے؟ دیکھیں اس کے لیے میری بات ہو رہی تھی جو ڈاکٹر مزاری سے بھی، تو میں ان سے یہی پوچھ رہا تھا کہ اب اس کے لیے تو ظاہر ہے ہمیں ایک آرٹیکل 1 میں کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ چاہیے ہوگی، اور اس کے تحت جو ہم گلگت بلتستان کو پاکستان کی ٹیریٹری ظاہر ڈکلیئر کرنا ہوگا، اور ایک پروویژنل صوبہ جو ہے وہ اب ہم اس کو بنائیں گے اسی قرارداد کی روشنی میں، جس روشنی میں یہ جو ریزولوشن تمام سیاسی جماعتوں نے وہاں کی منظور کی ہے. اور ظاہر ہے یہ ایک مائل سٹون ہے، گلگت بلتستان کے لوگوں کا بڑا پرانا مطالبہ تھا، اور یہ الحمدللہ اعزاز سب. لیکن اس کے لیے پھر اپوزیشن سے بات چیت تو کرنی پڑے گی نا، لیکن وہ تو کوئی ورکنگ ریلیشن شپ ہے ہی نہیں اتنی اہم قومی کاز کے لیے بھی. کر لیں گے جی ان سے. پہلے بھی فیکٹس کے اوپر بھی بات چیت ہوئی تھی، اور اس وقت خیال یہی تھا کہ اپوزیشن اس میں نیب لاز کو نہیں گھسڑے گی اور اپنا جو ایک فیکٹس کے اوپر جو ایک امپورٹنٹ لاز ہیں ان کو کرے گی. لیکن بہرحال وہ ایک انہوں نے وہاں پہ بھی سمجھا کہ نہیں ہمارے کیس ختم کرو، NRO دو، تو پھر ہم آگے چلیں. اب دیکھیں اب GB میں تو ہو گیا نا کنسنسس، جی وہاں تو ساری جماعتیں اکٹھی ہو گئی، نون لیگ بھی پیپلز پارٹی. اب تو ایک ٹیکنیکل وہ ایفرٹ ہے جو آپ کو کرنی ہے، اور بس بل پیش کریں اور منظور کرائیں. جی بالکل، وہ اس کے لیے جو ہے وہ پورا ہوم ورک جو ہے ہو چکا ہے. سینٹ کے انتخابات کے بعد انشاءاللہ حکومت اور اپوزیشن مل کر ہی یہ کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ لائیں گے. بہت شکریہ جناب فواد چوہے صاحب، وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی. وہ جو الزام حافظ عبد الکریم صاحب نے عائد کیا ہے اس کو تو غیر سنجیدہ الزام انہوں نے کہا ہے، اور حالانکہ جو ان کی پریس کانفرنس تھی بڑی سنجیدہ تھی، کیونکہ یہ پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ سابق وزیر اعظم، سیکرٹری جنرل ایک جماعت کے، اور سینیٹر صاحب جن کو خود فون کالز آئی ہیں، وہ بیٹھے ہیں، پرچی پہ انہوں نے وقت لکھ رکھا تھا اور کہا جی ہمارے پاس اس کا ایویڈنس بھی موجود ہے. دیکھیں نا اس کی تو بڑی تحقیقات کرنی پڑے گی. لیکن یہ چوہے صاحب کی ایک بات بڑی وزنی تھی، وہ میں آپ کی خدمت پیش کرنا چاہوں. وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جی اگر ان کے پاس ثبوت ہیں تو الیکشن کمیشن کے پاس کیوں نہیں جاتے؟ الیکشن کمیشن کے پاس بھی چلے جانا چاہیے، جو دوسرا کو اور جو بھی فورم ہے، اور حکومت کے پاس بھی جا سکتے ہیں، FIA کے پاس بھی جا سکتے ہیں. اصل بات دیکھیے، یہ بات دیکھیے، کوئی ٹیلی فون جو ہے، کوئی کال تو کوئی شخص بھی کر سکتا ہے نا، بھی ہو سکتا ہے، کسی کا بھیس بدل کے کر سکتا ہے. تو یہ بھی تو تیقن حاصل کرنا ہوگا. آئے دن جعلی وکیل پکڑے جاتے ہیں، جعلی افسر پکڑے جاتے ہیں، جعلی یعنی ایجنسیوں کے لوگ پکڑے جاتے ہیں. اب آپ یہ دیکھیے کہ وہاں تو یہ بھی بنگلہ دیش میں تو یہ بھی ہوا کہ پاکستانی فوج کی جعلی کی وردیاں پہن کے، اور وہ جو مکتی بانی کے لوگ تھے وہ پلان کر رہے تھے، اور وہ جو ستم توڑ رہے تھے لوگوں پر. تو اب دیکھنا ہوگا کہ یہ بھیس بدل کے تو ایسا کام نہیں کر رہا، یا فی الواقع کوئی ایسے لوگ موجود ہیں، ان کی پھر نشاندہی کرنی پڑے گی کہ ان کی آواز ریکارڈ کر لی گئی ہے، کہ اس کی کوئی نشاندہی ہو سکتی ہے. یہ ساری چیزیں ہیں، تحقیقات
तहकीक करनी पड़ेगी। आप आंखें बंद करके यानी यकीन नहीं कर सकते, तरदीद भी नहीं कर सकते। यानी ये नहीं कहते हाफिज अब्दुल करीम साहब को खुदा ना खास्ता एक दीनदार शख्सियत है, एक अपना उनका वक़ार है, यानी वो ज़ाहिर गलत बयानी तो नहीं कर रहे होंगे, लेकिन जो लोग उनको वोट जो उनको कह रहे हैं वोट कहीं और जो कॉल कर रहे थे उनकी शनाख्त जो है वो तो होनी चाहिए ना। अच्छा सर, अब आ जाते हैं ज़रा कल जो मार्का होने जा रहा है, लेट्स से कि जी ये संजरानी साहब ही जीत जाते हैं, 1-2 वोटों की कमी जो कि वो मान नहीं रहे, लेकिन है फैक्ट है जो वेबसाइट पे अवेलेबल। वोट तो कम है ना, वो 2 कम, हुकूमत के वोट कम है, 2 वोट कम है, उन्हें कुछ करना पड़ेगा। और सारा कुछ करना पड़ेगा। हमारे शिबली फराज साहब ने कहा है हर हरबा इख्तियार करेंगे, वो बड़ी तारीखी स्टेटमेंट है। अच्छा सर, ये बताएं कि अगर संजरानी साहब जीत जाते हैं, उससे हुकूमत की और तहरीक इंसाफ की जो इखलाकी साख है या उनका जो इखलाकी मयार है वो मज़ीद बढ़ेगा या उसमें वो कमी वाक़ई आएगी? और नहीं, उस पर देखिए अब अखलाक को पूछता कौन है। मुसीबत ये अखलाक नामी जो ये बेचारा बंदा है या क्या है, बंदा है या फरिश्ता है या कौन है, मयार कह लो, खलाई मखलूक है या ज़मीनी मखलूक है, इस बेचारे को कौन पूछता है? नारा तो पीटीआई का है, देखिए साफ शफाफ इंतखाब। आज तक देखिए ये सियासत जो है, ये जो सियासत अगर आप इसका जाए, इसमें कोई अखलाक की कोई कदर है हमारी? ये कहाँ हमारे वो लीडर थे जो जुबान से बात निकल जाती थी तो उस पर कायम रहते थे, जो उनसे अब कायदे आज़म के पास जब वो आया कि भाई लेडी माउंटबेटन और पंडित नेहरू के दरमियान कोई खुफिया मामला चल रहा है कि इसको तश बाम किया जाए, उन्होंने रोक दिया, कहा नहीं ऐसे नहीं करना। तो एक हदूद क़य्यूद होती थी, एक अखलाक के आला मयार कायम किया हमारी लीडरशिप ने, और वही लीडर थे, उन्हीं के पीछे कौम फॉलो करती थी ना उनको, और फिर उनको फॉलो करती थी, उन जैसा बनने की कोशिश करती थी। तो अब अगर आप ये तय कर लें कि बस हमने जो हमारे हक में जो भी हम कर सकते हैं वो हम करेंगे। गिलानी साहब के मामले में जो अपोजिशन ने किया वो काबिल फ़ख्र तो नहीं है, लेकिन वही फार्मूला और वही हरबा जो है। देखिए बात बड़ी सीधी सी थी, आप कहते सीक्रेट वोट है, अब इसमें जो लोग हैं अपने ज़मीर के मुताबिक वोट दे सकते हैं, आप इसको इतना हंगामा ना उठाते। जब हंगामा उठाया आपने और फिर उसमें पैसा जो था आपने कौम को दिखाया और इल्ज़ाम लगाया, तो फिर आप उसको देखिए। इमरान खान साहब इस बात पे फ़ख्र करते हैं, वो क्रिकेट में यानी न्यूट्रल एम्पायर लेकर आए, बिल्कुल ठीक बात है। तो फिर आप ये पॉलिटिक्स जो है ना, देखिए पॉलिटिक्स में फिर वो क्रिकेट क्यों नहीं खेली जा रही? वो ये तो अंग्रेजी का मुहावरा है, जब कोई रोंद मार रहा हो ना, कहते दिस इज नॉट क्रिकेट, यानी क्रिकेट उस तरह अरफा असूलों पे खेली जाती है। तो सियासत जो है जेंटलमैन गेम है, सियासत जो है वो भी जेंटलमैन गेम है, उसको भी आप उसके तरीके से खेलें। ये रही नहीं जेंटलमैन। आप लीडर हैं, आपको लोगों ने फॉलो करना है। दूसरा सिनेरियो ये कि अगर गिलानी साहब जीत जाते हैं, जैसे वो सेनेटर बनने में भी कामयाब हुए, अगर वो जीत जाते हैं, उसका पीडीएम को क्या फ़ायदा होगा और हुकूमत वक्त पर उसके क्या असरात होंगे? वो नफसियाती फ़ायदा होगा, हुकूमत जो है वो थोड़ी हिलेगी। हुकूमत हिल तो गई है ना कुछ, अब ये जो इलेक्शन हुआ है उससे हुकूमत को धचका पहुंचा है, एक धचका और पहुंच जाएगा। हमारे अयाज अमीर साहब ने लिखा है ना, धचका पहुंच जाएगा, हुकूमत को डगमगाएगी। लेकिन देखिए इससे ये उसको संभाला लेना चाहिए, इसमें कोई मसला नहीं है। अगर आप ऐवान जो है उसमें आपकी अक्सरियत नहीं है, आपका आदमी नहीं मुंतखब हुआ, कौन सी एग्जेक्टिव पावर है उनके पास? यानी संजरानी साहब जो हैं या गिलानी साहब जो हैं कायम मुकाम सदर बन सकते हैं ना, और क्या बन सकते हैं? कोई महंगाई की कमी तो नहीं? तो हमारे सदर साहब जो हैं वो तो वजीर आजम के मशवरे के पाबंद हैं, और एक्टिंग जो होगा वो भी मशवरे का पाबंद होगा, वो तो उतना भी बेचारा हरकत नहीं कर सकेगा। तो कोई दिल को ना लगाएं, इसमें कोई ऐसा क़यामत बर्पा नहीं हो जाएगी। हाँ, अगर आपने इस तरह एड़ी और चोटी का जोर लगाया, उसके नतीजे में फिर अगर कोई रिजल्ट गलत आया, आपके खिलाफ आया, फिर आपको संभालना मुश्किल हो जाएगा, आपके अपने धक्के से आप गिर जाएंगे। बहरहाल जो दस्तयाब नुक्ते हैं उनको जोड़ा जाए तो तस्वीर ऐसी बनती है जिसमें संजरानी साहब का जो चेहरा है वो नज़र आ रहा है मुझे। तो संजरानी साहब का चेहरा भी नज़र आ रहा है, लेकिन जो हमारे सितारा शनास हैं कई कर रहे हैं कि झटका और लगेगा, झटका लगेगा अभी। अच्छा, हाँ, झटका लग भी सकता है। चले अभी इससे पहले झटका टल भी सकता है। मुझे इससे पहले कि झटका लग जाए, मुझे एक ब्रेक लेनी है यहाँ पे। ब्रेक के बाद वापस आते तो मजीद बात करते हैं। नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाज़रीन। एक और बड़ा अहम मुद्दा है सर शामी साहब, जो ज़ेर समाअत है लाहौर हाई कोर्ट में, जहां वज़ीर आज़म के मुआवनीन ख़ुसूसी की तकरीरों का केस चल रहा है। तो आज लाहौर हाई कोर्ट ने जनाब हफीज़ शेख साहब के पाकिस्तान में जो दस्तयाब असासा जात हैं उनके रिकॉर्ड तलब किए। बड़े अहम रिमार्क्स दिए चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने और कहा कि हफीज़ शेख ने हारने के बाद ओहदा नहीं छोड़ा, क्या ये जमहूरियत है? बहुत अहम रिमार्क्स और प्रोसीडिंग बड़ी अहमियत की हामिल। देखिए, ये मुआवनीन का केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी मेरे ख्याल जी दरख्वास्त दायर हुई थी और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इसमें मुदाखलत नहीं की थी। तो ये वज़ीर आज़म को ये इख्तियार हासिल है कि वो अपने मुआवनीन मुकर्रर कर सके। और फाजिल चीफ जस्टिस ने आज जो रिमार्क्स दिए हैं, जो जब हफीज़ शेख साहब जो हैं, जब वो हार गए थे सेनेट का इलेक्शन, तो खबर आई थी वो वज़ीर आज़म के पास गए, तो वज़ीर आज़म ने उनसे कहा कि आप काम जारी रखें अपने एक खसूसी मुआवन के तौर पर। वो अब वो वज़ीर नहीं रहेंगे, वज़ीर रहने के लिए उनको सेनेट का इलेक्शन जो था उसमें कामयाब होना पड़ता, एक मुकर्रर मुतसद्दा वज़ीर नहीं रह सकते गैर मुंतखब होकर। तो जब उन्होंने कहा कि आप सदारती यानी वज़ीर आज़म के मुशीर के तौर पर वो अपना काम जारी रखें। तो फाजिल चीफ जस्टिस के रिमार्क्स जो हैं बड़े तवज्जो तलब हैं। मैं सुन लेता हूँ डिटेल ज़रा। बसत अदब ये गुजारिश करूँगा कि ये जो अदलिया और इंतज़ामिया जो है वो जो अलग अलग है ना, वो अलहदगी जो है उसको वो महसूस होनी चाहिए कि वो मौजूद है। सीनियर सहाफ़ी जनाब मोहम्मद इशफाक साहब थे आज कोर्ट में, इस केस को कवर कर रहे थे, उनसे बात। इशफाक साहब, ये जो अहम रिमार्क्स इनका मैंने जिक्र किया है, ये किस मौके पर कहे गए, फिर क्या जवाब था, क्या सूरत हाल आपने देखी जो आज लाहौर हाई कोर्ट को इस कदर अहम रिमार्क्स देने पड़े? शुक्रिया जामी साहब। बिल्कुल, आज जब चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस मोहम्मद कासिम खान ने वज़ीर आज़म के मुआवनीन की तकर्रियों के खिलाफ केस की समाअत की, तो इस मौके पर वफाकी हुकूमत की जानिब से डिप्टी अटॉर्नी जनरल असद बाजवा पेश हुए और चीफ जस्टिस कासिम खान ने कहा कि बताएं किस किस मुआवन का जो जवाब है वो आ चुका है और किस किस का रह गया है। इस मौके पर जो वफाकी हुकूमत के वकील थे उन्होंने बताया कि बाबर अवान के उन्होंने अपना वकील की खिदमत हासिल की और उन्होंने अपना जवाब जमा करवा दिया है। जब अब्दुल हफीज शेख के बारे में बताने लगे तो इस मौके पर चीफ जस्टिस कासिम खान ने कहा कि डिप्टी अटॉर्नी जनरल साहब, मेरी बात को गौर से सुने। ये किस मुल्क में ऐसा होता है जहां बेहतरीन जमहूरियत होती है, वहां पर हारने वाला शख्स खुद ही अवामी ओहदे से मुस्ताफी हो जाता है, लेकिन अब्दुल हफीज शेख साहब हारने के बावजूद उन्होंने ओहदा नहीं छोड़ा। चीफ जस्टिस कासिम खान ने इस दौरान ये भी रिमार्क्स दिए कि अब्दुल हफीज शेख के बारे में ये कहा जाता है कि जब उनका काम मुकम्मल हो जाता है तो वो बैग उठाकर वापस चले जाएंगे। क्या बताएं कि अभी तक अब्दुल हफीज शेख ने कितना इनकम टैक्स दिया, अब्दुल हफीज शेख की पाकिस्तान में कितनी प्रॉपर्टीज हैं, कितने असासे हैं। तो इस मौके पर वफाकी हुकूमत के वकील असद बाजवा ने कहा कि वो इन मालूमात के बारे में नहीं जानते, अगर अदालत कहेगी तो वो ये मालूमात की इस हवाले से जवाब जमा करवा देंगे। चीफ जस्टिस कासिम खान ने कहा कि जब एक बंदे के पाकिस्तान में असासे ही नहीं है, प्रॉपर्टीज नहीं है, इनकम टैक्स का देते ही नहीं है, तो ऐसे बंदे को अवामी ओहदे पर बिठा दिया गया है। तो अब तो वो हार चुके हैं, तो किस इस हवाले से खुद ब खुद उनको मुस्ताफी हो जाना चाहिए। ये दुनिया की किसी जमहूरियत में ऐसा नहीं होता। सिर्फ बातें करने से मुल्क में जमहूरियत नहीं आती, बड़ी बड़ी बातें कर दी जाती हैं और जमहूरियत के बारे में कहा जाता है कि मुल्क में जमहूरियत है, लेकिन जमहूरी ममालिक में ऐसा नहीं होता। अदालत ने इस हवाले से अब्दुल हफीज शेख के तमाम असासों का रिकॉर्ड तलब कर लिया है और इसके साथ साथ जिन मुआवनीन ने जवाब नहीं जमा करवाया उनको जवाब भी जमा करवाने के अहकाम जारी कर दिए गए। बहुत शुक्रिया अशफाक साहब। ये फरमाइए, देखिए, खसूसी मुआवन जो है अवामी होता है, वो वज़ीर आज़म ने मुकर्रर करना है, उनके मुआवन है, उनके वज़ीर है, वो उनको जवाब दे हैं। तो बस अदब मैं अर्ज़ करूँगा चीफ जस्टिस साहब से कि थोड़ा मतलब तहम्मुल, मतलब मामलात जो हैं जो भी ये तो जो किसी के भी असासे हैं ये नहीं है, ये सियासी बयानात है ना कि ब्रीफ केस उठा के चला जाएगा, वापस नहीं आएगा। जो शख्स पाकिस्तान का शहरी है वो काबिल इज़्ज़त है, काबिल एहतराम है। जो लोग बाहर जाते हैं, तालीम हासिल करते हैं, जॉब उनको मिलती हैं, बैन अवी इदारों में उनकी साख होती है, हमें उनका ज़रा एहतियात से नाम लेना चाहिए। एक सर बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल पन्नू आकल में पेश आई थी, ज़रा उसका हम जिक्र करते चलेंगे। सिंध सरकार की थोड़ी सी तवज्जो दरकार है। ये पन्नू आकल में एक मासूम बच्चा था फाइक बागू, इसका कत्ल हुआ, नमाज पढ़ने घर से गया और अगले रोज़
چھت پر مسجد کی، اس کی تشدد زدہ لاش ملی، سندھ پولیس نے ایکشن تو لیا، کچھ لوگوں کے ڈی این اے کیے، ایک آدھا گرفتاری بھی ہوئی، ایک گرفتاری ہوئی ہے پنو عقل کی، ملزم شفیق جتوئی جو ہے، لیکن اس کو انہوں نے پکڑا ہے، ایس ایس پی سکر نے بتایا ہے، لیکن یہ ایک سے زیادہ ملزم ہے اس کے، کیونکہ بچے کا جو پوسٹ مارٹم ہے وہ بتاتا ہے کہ اس کے ساتھ تشدد بہت لوگوں نے تشدد کیا ہے، تو اس لیے پھر دائرہ کر ابھی ہمارے جو مرتضی وہاب ہیں ان سے بھی بات کریں گے۔ میری ناصر حسین شاہ صاحب سے بات ہوئی تھی، اس وقت انہوں نے یقین دہانی کرائی تھی کہ ہم یقیناً بھرپور کوشش کریں گے، لیکن ابھی تک یہ ڈی این اے کرنے کا دائرہ کر یہ لوگ اس قابل ہیں جو لوگ اس طرح کے جرائم کرتے ہیں، ان کو تو ایک کھڑے کھڑے گولی مار دینی چاہیے، فوری طور پر ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، تو ہمیں توقع ہے اس پہ توجہ ہوگی۔ اور ابھی یہ جو راول پنڈی سے بار بار مجھے ٹیلی فون آ رہے ہیں، وسیم ظفر صاحب اور کئی دوسرے لوگ فون کر رہے ہیں، جو رنگ روڈ بننی تھی نا پنڈی میں، راول پنڈی کی، ہاں اس کا نقشہ تبدیل کر دیا گیا ہے، نیا نقشہ بنا دیا گیا ہے، لوگوں کو معاوضے ٹھیک نہیں دیے جا رہے، شیخ سے ہم ابھی ان کو بے گھر کیا جا رہا ہے، ایک چیخم دھاڑ مچی ہوئی ہے، ہنگامہ کر رہے ہیں لوگ۔ تو یہ پنڈی بوائے ہمارے جو ہیں شیخ رشید صاحب، وہ اس طرف توجہ کریں، رنگ روڈ بننی چاہیے، لیکن لوگوں کا گلا دبا کے نہیں، لوگوں کو معاوضے اچھی طریقے سے دے کے، ان کی شکایات سن کے، ان کے اعتراضات دور کر کے۔ کل سر ہمارے جو دنیا ٹی وی کے پریزیڈنٹ ہیں، سینئر تجزیہ کار نامور صحافی جناب کامران خان صاحب کا کلپ تھا جو سوشل میڈیا پہ آج، جس میں انہوں نے حکومت کی حالت زار اور عمران خان صاحب کی پالیسیوں کے اوپر ایک بڑی بنا لگے لپٹی ایک تبصرہ کیا۔ تین جو ذمہ دار ہیں ان کی علیحدگی کا مطالبہ کیا ہے، لیکن اب ہو یہ رہا ہے کہ اب پھر تازہ خبر ہے کہ نہیں جی عثمان بزدار صاحب کی تھپکی ان کو دے دی گئی ہے، اور وہ تو وزیر اعظم کسی موڈ میں نہیں۔ انہوں نے کہا جی عثمان بزدار صاحب کو بھی الگ کر دیں، محمود خان صاحب کو بھی الگ کر دیں، انہوں نے کہا کہ اعظم خان جو پرنسپل سیکرٹری ہیں وہ بھی الگ کر دیں۔ کامران خان ہمارے سینئر ساتھی ہیں، دوست بھی ہیں، پریزیڈنٹ ہیں، لیکن بسات ادب عرض کروں گا یہ ہمارا کام نہیں ہے، جو انتظامی عہدے جو ہیں ان کو کس کو ملنے چاہیے، کس کو نہیں ملنے چاہیے۔ اگر ان عہدوں کی بنیاد پر جو عمومی تاثر ہے اس کی نمائندگی ایک صحافی نے نہیں کرنی، کس نے کرنی؟ ہمیں بھی اپنے کچھ جذبات کا اظہار کرتے ہوئے معاملات کو دیکھنا چاہیے، ہمارے اپنے ضابطے بھی ہیں، ان کو ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے۔ میں تو ایک یعنی میں بھی ایک، مجھے بھی اس پیشے میں اتنی دیر ہو گئی ہے کوئی بھاڑ جھونکتے ہوئے، میں بس ادب عرض کروں گا جتنے بھی جذبات ہوں ہمیں یہ اس کو آپ کی بات یعنی جو ٹیکسٹ بک ہے جرنلزم کی اس کے اعتبار سے ظاہر بات آپ اس کی نمائندگی بھی کرتے ہیں، بالکل ٹھیک ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ خان صاحب نے اپنے اس میں بیانیے میں کہا کہ میں ایک عرصے سے عمران خان صاحب کی حکومت کو شاباش دے رہا ہوں یا ان کی پالیسیوں کو سراہ رہا ہوں، لیکن انہوں نے کہا جو عمومی تاثر ابھرتا ہے کچھ ان فیصلوں سے، یہ اپنی رائے ہے جی، مگر مجھے اس رائے سے اتفاق نہیں ہے۔ آپ سمجھتے ہیں بزدار صاحب قائم رہنا چاہیے؟ بزدار صاحب رہیں یا نہ رہیں، یہ عمران خان صاحب کا معاملہ ہے، کون سا وزیر اعلیٰ ہے، کون ان کا پرنسپل سیکرٹری ہے، ہمارا مطلب مجھے تو کوئی یعنی اچھی بات نہیں لگ رہی اس طریقے سے۔ ایک اور بڑا اہم ایشو ہے سر، اس پہ کل ہم بات نہیں کر سکے تھے تفصیل کے ساتھ، آپ دیکھیں تقریباً 1.5 ماہ بعد کرونا وائرس کے 2000 سے زائد کیسز رپورٹ میں پچھلے 24 گھنٹوں میں۔ کل میں آپ کو رپورٹ کر رہا تھا کہ پرسوں کے 24 گھنٹے جو تھے اس میں یہ تعداد 1500 کے آس پاس تھی، 1700 کے آس پاس تھی، یعنی ہوش ربا اضافہ ہو رہا ہے، 2000 سے تجاوز کر گئی۔ آپ کہتے ہیں تیسری لہر آ گئی، بھئی تیسری لہر نہیں آئی، لہر تو تھی، لہر تو موجود تھی، آپ نے جب پھاٹک کھول دیے، بے احتیاطی شروع کر دی، ویکسین کا پتہ نہیں ہے، نہ اپوزیشن، میں تو بار بار چیخ رہا ہوں او بھائی یہ ملک کے لوگ جو ہیں ان کی صحت کا خیال کریں، کوئی اپوزیشن بھی کچھ غور کرے، حکومت بھی غور کرے، کوئی سوچے تو صحیح، جن لوگوں سے آپ ووٹ لیتے ہیں، جن کے نام پر حکومت کرتے ہیں، 100 سے زائد ویکسین جن کے نام پر سیاست کرتے ہیں۔ پہلے مرحلے میں میڈیکل اور نرسنگ کے عملے کو لگی، دوسرے مرحلے میں 60 سال سے زائد عمر کے بزرگوں کو لگے گی، اور پھر باقی کو یار یہ میں تو بار بار چیخ رہا ہوں، یہ چونٹی کی چال چل رہے ہیں آپ۔ بنگلہ دیش کو دیکھیے، نیپال کو دیکھیے، بھوٹان کو دیکھیے، آپ تو بھئی کچھ تو رفتار تیز کیجئے، کچھ تو خوف خدا کیجئے۔ اچھا سر، پروگرام وقت ختم ہونے قریب، لیکن کل ہمارا چونکہ پروگرام ہے نہیں تو کل کا دن بڑا تاریخی دن ہے، وہ چیئرمین سینٹ کا انتخاب تو ہو رہا ہے، لیکن پاکستان کے حوالے سے، ہم سب کے حوالے سے بہت تاریخی دن، کیونکہ کل ہی کے دن قرارداد مقاصد جو پیش کی گئی تھی، 12 مارچ 1949 کو قرارداد مقاصد منظور ہوئی تھی، جس میں یہ بات کہی گئی تھی کہ جو مملکت کا نظام ہے وہ عوام کے منتخب نمائندے چلائیں گے،
اور لوگوں کی اجتماعی اور انفرادی زندگی اسلام کے اصولوں کے مطابق آبجیکٹو ریزولوشن اسی لیے منظم ہوگی. قرارداد مقاصد انڈیا میں بھی پنڈت جواہر لال نہرو نے ایک قرارداد مقاصد پیش کی تھی جس میں انہوں نے اپنی مملکت کے مقاصد کا تعین کیا تھا اور یہاں ہماری مملکت کے مقاصد کا تعین ہوا. گویا ہماری ریاست نے کلمہ پڑھ لیا اور کہا کہ ہم اللہ کے سامنے جواب دہ ہیں اور اس کے بعد جو کچھ یہاں ہوا ہے جس طرح کلمہ پڑھ کے ہم حرکتیں کر رہے ہیں اس طرح اپنی ریاست کی معاملات کر رہے ہیں. جن مقاصد کا تعین 1949 12 مارچ کو کیا گیا تھا کس حد تک ہم نے حاصل کر لی مقاصد؟ جو بھی اصل بات یہ ہے ہم نے کلمہ پڑھا, ہم کلمہ کو مسلمان ہے نا, کتنے ہم اسلامی ضابطوں کے مطابق زندگی گزارتے ہیں. ہم نے تو ایک تماشا بنا دیا یہاں. میں تو کل ایک جگہ تھا ہمدرد مجلس شورا کے اجلاس میں, بشرا رحمان صاحبہ کے گھر پہ تھا وہ. میں نے پوچھا کہ کوئی قانون ایسا ہے ملک میں جو کہے کہ آپ جھوٹ بول لیں, نہیں, جو کہے آپ نماز نہ پڑھیں, جو کہے ملاوٹ کریں, جو کہے دھوکہ دیں. تو یہ ہماری جو مذہبی جماعتیں ہیں, یہ مذہبی رہنما, یہ کیا کر رہے ہیں؟ ٹھیک ہے, اسی سوال پر سر یہاں پہ پروگرام وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا. ناظرین اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام وقت یہاں ختم ہوتا ہے. آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں, تب تک کے لیے اجازت, اللہ حافظ.